साफ आ रही है आवाज। तो क्या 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 सूरत हाल है वहाँ पर? सूरत हाल ये है कि 6-7 लोग काफी देर से बैठे हुए थे, तो अब बिल्कुल साफ आवाज आ रही है। तो यहाँ पे समझने में राय वाला मुशायरा बिल्कुल सुना जा रहा है। अच्छी बात। माशाल्लाह ये आवाज़ जो है हमारे सिस्को टून वाले भी दोस्त साहब वहाँ बैठ के सुन रहे हैं, और ये आप लोगों के लिए हमारे लिए बड़ी फख्र की बात है कि वहाँ भी माशाल्लाह सामाईन, और हम उनको सब अपनी तरफ से मॉन्ट्रियल वालों की तरफ से जनाब हम सब लोग आपको सलाम अर्ज़ करते हैं, और हम बहुत शुक्रिया आपका। अब ये दूसरा दौर शुरू हो रहा है और इंशाल्लाह अब आप नाज़िम खान साहब को सुनेंगे, और मैं माइक पहले इस मुशायरे की मेज़बान जनाब ज़फ़र खान साहब को देता हूँ। वो आप नाज़िम खान साहब के बारे में कुछ थोड़ा सा कहना चाहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब नासिर साहब, और जिस तरह आपने मुशायरा लेके चले हैं, और आपने तो क्या माहौल है, मैं बड़ा नालायक हूँ उर्दू अदब के हवाले से, वो क्या कुर्सी में बंद कर दिया आपने, क्या करते हैं, क्या कहते हैं, दरिया को कुर्सी में बंद कर दिया, और आपने 1 घंटे 5 मिनट के अंदर बड़े शोरा को उनके अच्छे अच्छे शेर सुनवा लिए। तो ये बड़ा आपका कारनामा है, और लोगों ने आपको भी पसंद किया, और इसी बहाने आपने भी अपना पूरा शौक पूरा कर लिया। अभी बाकी है। अच्छा, अब क्योंकि ये दूसरा सेशन जो शुरू हो रहा है ये हमारे प्यारे से शायर नाज़िम साहब के नाम है। नाज़िम साहब के हवाले से बात हम पहले कर चुके हैं, कुछ ये बताते रहेंगे। मेरा एक प्रॉब्लम है, मैं ये समझता हूँ हमारे जो शोरा हैं, ये जो तवाज़ होती है, जो कलाम को छपवाना होता है, मेरे हिसाब से ये बेहद ज़रूरी चीज़ है। क्योंकि 2 साल कबल जब मैं हैदराबाद दक्कन गया इंडिया में, तो ऐसे कल्चर देखने का शौक हुआ कि अभी हैदराबाद का कल्चर बहुत मशहूर है। कल्चर को ढूंढते ढूंढते कल्चर तो वहाँ भी अब नहीं रहा, वो बात नहीं रही, लेकिन चंद ऐसी दुकानें हमने देखी जहाँ उर्दू की पुरानी किताबें मौजूद थी, और उन शायरों का तबशुदा कलाम मौजूद था, छपा हुआ कलाम मौजूद था, जिनके नाम से हम बिल्कुल वाकिफ नहीं। तो इस किस्म के कलाम को जब भी उन्होंने छपाया हुआ आज से 40, 100, 50, 60 साल पहले, तो अब तहकीक करने के, रिसर्च करने में ये बड़ा मामूल साबित होता है। तो इसीलिए मैं समझता हूँ कि ये जो कलाम को छपवाने की कोशिश की जाती है और अपने मजमूए कलाम छपवाए जाते हैं, बेहद जरूरी है। तो हमें ये मैंने इसलिए कहा है कि ये कभी कभार हम बड़े कंफ्यूज होते हैं, यार वो शायर ने उसने देखो शायरी तो कम की है, कलाम ज्यादा है, मजमूए कलाम ज्यादा है, लेकिन मैं समझता हूँ इसकी बड़ी अहमियत है। अच्छा, अब जो बात मैं अर्ज करना चाह रहा हूँ वो एक तो ये है कि हम शोरा को जो ख्वाजा तहसीन पेश करना होता है वो बड़ा देर से पेश करते हैं। मेरी वाइफ के जो हस्बैंड थे, मेरी वाइफ के जो यहाँ से बड़ा मतलब हो रहा है, वालिद और हस्बैंड बड़े अभी पहले भी कहीं हुआ है मेरे ख्याल से, वो होता है तो मेरे जो सोशल साथ थे, ऐसा मैं सोशल कहते हुए हंसी आ जाती है, वो इसलिए मैंने बार बार सोचा गवर्नमेंट ने ली, उसके अलावा मेरे ख्याल से 2 कापी भी बिकी नहीं, उनका इंतकाल हो गया। मुझे अभी चंद दिन पहले पता चला कि नॉर्वे की कोई यूनिवर्सिटी है, उसके अंदर जो उर्दू चेयर्स है, उर्दू के अंदर उन्होंने उनका अफसाना शामिल किया हुआ है। तो इतनी हैरानी की बात थी कि उन्होंने किस तरह चूज किया, कहाँ गए, ढूंढा, वो मजमुआ लिया, वो मेरे पास भी यहाँ मौजूद है। किसी और वक्त पे हम इंशाल्लाह मैं आपके सामने पेश करूंगा। 2 मजमुए उनके शाये हुए हैं। तो ये मसला ये है कि हम लोग देर कर देते हैं किसी की वो भी रिकॉग्नाइज करने के अंदर। नाज़िम साहब के बारे में मैं चाह रहा हूँ कि इनके दौर के 100 साल बाद जब कोई इन पे थीसिस लिखा जाए या कोई मकाला लिखा जाए, मैंने कोशिश की है कि इनके फन के बारे में मकाला पेश करने की सादत सबसे पहले मैं हासिल कर लूँ, और इंशाल्लाह इसके बाद मुझे उम्मीद है कि इनकी जिंदगी में भी और अल्लाह ताला इनको लंबी उम्र दे, उसके तवील अरसे बाद भी इनके ऊपर थीसिस और मकाले लिखे जाते रहेंगे। ऐसा नहीं होगा कि गालिब को बड़े अरसे बाद लोगों ने पहचाना। और ये तहरीर है, मैं जुबानी भी अदा कर सकता हूँ, लेकिन मैंने उसको तहरीर किया है क्योंकि ये पेपर है, उसको पढ़ना चाहिए। मुख्तसर से मैंने कुछ इख्तिलाफात उसके में पढ़ा हूँ। इसका उन्वान है एक उजला सा शायर नाज़िम। अब मैं आगाज कर रहा हूँ इसका। अपने बचपन में बस स्टॉप की जानिब जाते हुए मेरी नजर एक औसत दर्जे के मगर खूबसूरत मकान के बाहर चारपाई पर दराज एक कमजोर से बूढ़े पर पड़ती रहती थी, जो या तो किसी किताब के औराक पलट रहा होता या फिर कभी मुहर्रम के दिनों में
جب اس کے گھر کے اندر مجلس عزا برپا ہوتی اور خواتین کی نوحہ خوانی کی آواز آ رہی ہوتی تو وہ آہستہ آہستہ ماتم گسار ہوتا۔ ایک دن اچانک میں نے ظہر کے وقت اس کے گھر کے باہر ایک بڑا ہجوم دیکھا۔ پتہ چلا وہ بوڑھا چل بسا ہے۔ اس گھر کے دروازے پہ لگی سنگ مرمر کی تختی عجب سوگوار سی لگ رہی تھی، جس میں جلی حروف میں قطر جلالوی کے حروف کندہ تھے۔ وہ بزرگ، وہ بوڑھا اپنے وقت کا ہی نہیں، اردو شاعری کی تاریخ کا آخری استاد تھا۔ وہ حضرت قمر جلالوی تھے۔ ہم اپنے ادب نگاروں کو، خصوصاً شعراء کرام کو ان کا مقام دینے میں اتنی دیر کر دیتے ہیں کہ استاد قمر جلالوی اپنی رشک قمر، اوج قمر اور دیگر مجموعات کو خود زندگی میں دیکھ ہی نہ سکے۔ آج سارا زمانہ چاہے اس پر سر دھن رہا ہو، لیکن قمر جلالوی تو اپنی قبر میں جا سوئے ہیں۔ اب کوئی ان کے مزار پر گھونگھٹ اتار کر آئے یا برقع پہن کے، کیا یہ ہمارا فرض نہیں ہے کہ ہم جب اپنے شعراء کرام کو اپنے درمیان پائیں تو ان کا وہ حق ضرور ادا کریں جس کے وہ حقدار ہیں؟ وہ لوگ، شکریہ بھائی، شکریہ البرٹا سچ، وہ لوگ جو اس دور بے قرار میں جبکہ اپنی زبان سے دوری اہلیت کی بنیاد بنتی جا رہی ہے، جبکہ اپنی زبان سے دوری اس دور میں اہلیت کی بنیاد بنتی جا رہی ہے، اپنی زبان کو، اپنی ماں بولی کو، اپنی مادری زبان کو سلامت رکھنے کی کوشش میں اپنی جان کھپا رہے ہیں۔ ہمارے زبردست خراج یہ اعزاز پورے کینیڈا میں اس بچی نے جیتا فرینچ میں تقریر کرنے کا جس کی مادری زبان اردو تھی۔ میں جتنا بھی خراج تحسین پیش کروں اس بچی کو کم ہے۔ میں نے اس کے لیے کچھ الفاظ موزوں کیے تھے، کچھ ہوئے تھے مجھ سے، میں وہ آپ کی خدمت میں شیئر کرنا چاہتا ہوں آپ کے ساتھ۔ اجازت ہے حضور قریشی صاحب، اجازت ہے؟ اے بشرا تیرے افکار کا کیا ذکر کروں، اے بشرا تیرے افکار کا کیا ذکر کروں، تیرے کردار اس طاقت گفتار کا کیا ذکر کروں۔ تو وہ دریا ہے جو الفاظ کا بہتا ہے مسلسل، اور کون ہے جو اب اس سوچ کو سہتا ہے مسلسل۔ یہ جو الفاظ ہیں سرمایہ ہستی یہ انسان رہے ہیں، یہ جو الفاظ ہیں سرمایہ ہستی یہ انسان رہے ہیں، یہی الفاظ ہیں جو زمانوں کے درد کا درمان رہے ہیں۔ وہ بھی ایک لفظ تھا جو ادا اس نے کیا تھا، وہ بھی ایک لفظ تھا جو ادا اس نے کیا۔ بات سمجھنے کی ہو رہی ہے کہ وہ طاقتوں کی طاقت، وہ خداؤں کا خدا، وہ شہنشاہوں کا شہنشاہ، اس کو بھی کن کہنا پڑا، اس کے اپنے بقول کہ میں نے کن کہا اور یہ سب۔ تو یہی الفاظ ہیں جو زمانوں کے درد کا درمان رہے ہیں۔ وہ بھی ایک لفظ تھا جو ادا اس نے کیا تھا، رات اور دن کو دھاگے سے جدا اس نے کیا تھا۔ اور کن نہ ہوتا تو بتا اس کے سوا کیا ہوتا، کن نہ ہوتا تو بتا اس کے سوا کیا ہوتا، حق یزداں بھی بتا ہم سے ادا کیا ہوتا۔ اگر یہ آدم ہی نہ ہوتا تو خدا کیا ہوتا، اگر یہ آدم ہی نہ ہوتا تو خدا کیا ہوتا۔ سو یہ حق ہے کہ اچھا یا برا کیا ہوتا ہے، اور کون ہوتا جو اس لوہے محفوظ پہ کچھ بھی نہ لکھا ہوتا۔ الفاظ ہیں نا، سب الفاظ ہیں، اور کون ہوتا جو اس لوہے محفوظ پہ کچھ بھی نہ لکھا ہوتا۔ وہ بھی الفاظ تھے جو آدم کو سکھائے اس نے، سورہ بقرہ۔ وہ بھی الفاظ تھے جو آدم کو سکھائے اس نے، نام جتنے تھے بشرا وہ بتائے اس نے، پھر انہی ناموں سے حالات سجائے اس نے، پھر یہ انداز گفتار بھی تم کو سکھائے اس نے۔ بس اسی طاقت گفتار کا کیا ذکر کروں، اے میری بیٹی میں تیرے افکار کا کیا ذکر کروں، اے بشرا سلطانہ تیرے کردار کا کیا ذکر کروں۔ اگر یہ الفاظ نہ ہوتے تو کچھ تو ہی بتا، اگر یہ الفاظ نہ ہوتے تو کچھ تو ہی بتا، کس سے وہ کہتا کہ پڑھ نام سے اس کے۔ اگر یہ الفاظ نہ ہوتے تو کچھ تو ہی بتا، کس سے وہ اقرا بسم ربک۔ اگر یہ الفاظ نہ ہوتے تو کچھ تو ہی بتا، کس سے وہ کہتا پڑھ نام سے اس کے۔ اس زمانے کی بنیاد یہ الفاظ ہی تو ہیں، اگلے خالق کی مخلوق کی فریاد یہ الفاظ ہی تو ہیں،
اب یہاں لفظوں کی تکرار کا کیا ذکر کروں اور تیرے عالم ادوار کا کیا ذکر کروں اور تیرے الفاظ کا گفتار کا اور کیا کوئی تعلیم کے انسانی طریقے ہوتے. اے میری بیٹی، اے بشرا سلطانہ، آج جس فخر سے سرشار ہمیں تو نے کیا ہے، جس مسرت سے ثمربار ہمیں تو نے کیا ہے، اس کے بدلے میں بھی میرے پاس یہ الفاظ ہی تو ہیں. اس کے بدلے میں بھی میرے پاس یہ الفاظ ہی تو ہیں. گرچہ خالی ہیں یہ الفاظ میرے دامن کی طرح، گرچہ خالی ہیں یہ الفاظ میرے دامن کی طرح، کتنے سونے ہیں میری گود کے آنگن کی طرح، میری دہلیز میرے کمرہ سنسان کی مانند. ان میں گہرائی نہیں تیرے افکار کے ساگر کی طرح. میں بہرکاش یہ الفاظ کے خاکے لے کر اپنے یاروں کے غم گساروں کے دلاسے لے کر یہ دعا گو ہوں میں یزداں کے حضور، اے خدا مجھ بدبخت کو بھی ایک گھر دے دے. اے خدا مجھ بدبخت کو بھی ایک گھر دے دے، ایک اجبتی سی صحیح محبت کی نظر دے دے. اے میرے مالک، تو نے سب چھین لیا ہے مجھ سے. اے میرے مالک، تو نے سب چھین لیا ہے مجھ سے. کچھ نہ دے مجھ کو مگر اتنا تو احسان کر دے، مجھ کو بشرا سی بس ایک ٹکڑا دے دے.